أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج میں آپ کے لیے درود شریف کا بہت ہی رحمتوں والا درود شریف آپ کو میں بھیج رہی ہوں آپ اس کو نماز کے بعد پڑھیں نمازیں شروع کریں پانچوں نمازیں پڑھیں پھر یہ تحفے پڑھیں انشاءاللہ مالک ہمیں دنیا میں اور آخرت میں بہتریاں عطا فرمائیں گے آمین ثم آمین اب میں آپ کو درود شریف دکھاتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم شفاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت رویفہ بن ثابت انصاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اس درود شریف کو پڑھے اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے ماشاءاللہ شکر الحمدللہ رب العالمین اللہ جی نے ہمیں یہ تحفے عطا فرمائے اللہ جی ہمیں ہمت دیں ہم پڑھیں اب یہ درود شریف میں آپ کو سناتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و انزلہ المقعد المقرب عندک یوم القیامہ ایک بار پھر اللہم صلی علی محمد و انزلہ المقعد المقرب عندک یوم القیامہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے اچھے بہن بھائیوں میں نے آپ کو دو ویڈیو بھیجی تھی ایک میں نے سکھر کے بارے میں اپنا بتایا تھا اور دوسرا ماشاءاللہ میں نے آپ کو 7 چیزیں بھیجی تھیں تو ماشاءاللہ وہ دونوں موویاں بہت چلیں اور ماشاءاللہ لوگ پڑھ رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی فائدہ ہوگا لوگوں کو فائدہ ہوگا ہوا یہ کہ ماشاءاللہ بہت لوگوں نے پڑھا بہت لوگوں نے کیا تو اصل میں جو پھر اجازت دیتا ہے تو جو پھر پڑھتے ہیں تو ظاہر ہے وہ پھر ان کو معلوم ہوتا ہے ان چیزوں کو کہ اس نے مجھے تنگ کیا اس نے بتایا تو آگے ہمیں تنگی ہو رہی ہے تو میرے اوپر کافی اس طرح جو چیزیں ہوتی ہیں وہ آنی شروع ہو گئی ہاں جی تو پھر پہلے تو میں نے برداشت کیا تو پھر اب زیادہ چیزیں آنے لگ گئی تھی تو اس لیے میں نے وہ دونوں جو تھیں نا 7 چیزیں جو آپ کو بتائی تھیں وہ اور وہ سکھر کی جو میں نے اپنی باتیں بتائی تھیں وہ دونوں میں نے موویاں ڈیلیٹ کر دی تو ڈیلیٹ کرنے کے بعد اب الحمدللہ میں ٹھیک ہوں باقی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ چیزیں ماشاءاللہ بہت ہی فائدہ مند ہیں نیک بندے نے بتائی تھی مجھے الحمدللہ تو ماشاءاللہ اس میں بڑا فائدہ ہے تو آپ ایسا کریں کہ جو آپ کے پاس عالم دین ہوں آپ ان سے اجازت لے کے پھر وہ پڑھ لیں تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوئے گا اور آپ کو شفا ہوئے گی ٹھیک ہے تو بیٹے میں نے نا وہ دونوں موویاں جو تھی نا وہ ڈیلیٹ کر دی تھی تو اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی صحت کاملہ اجر عطا فرمائے اور مجھے بھی
आमीन सुम्मा आमीन दुआओं में याद रखना। और माशाल्लाह ये तोहफा मैं आपको भेज रही हूँ, इसको माशाल्लाह पढ़ें और माशाल्लाह अपनी दुनिया और आखरत को संवारें। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़।